بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو میرا نام ہے شیر غنی اور آپ دیکھ رہے ہیں شیر غنی یوٹیوب چینل۔ تو دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے یلو اور سبز ڈالر کی۔ جیسے کہ آپ بھائیوں کو پتہ ہے کہ جب بھی ہم ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں تو اپلوڈ ہونے کے بعد فوراً وہ یلو ہو جاتا ہے یا کچھ دن بعد یا جو ہے نا اس میں یہ پرابلم آتی ہے۔ تو اب یوٹیوب والوں نے نیو اپڈیٹ نکالا ہوا ہے کہ آپ کو کیا کرنا چاہیے۔ یہ سوال میرا پہلے بھی ذہن میں آیا تھا، یہ جو اب میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں اور جو یوٹیوب نے بتایا ہے، لیکن میں نے اس کے اوپر ویڈیو نہیں بنائی، اب میں ویڈیو بنا رہا ہوں۔ جن بھائیوں کا 10,000 سبسکرائبر ہے، ٹھیک ہے، تو یہ ویڈیو ان کے لیے ہے، اور جن کا 10,000 سبسکرائبر نہیں ہے پھر بھی وہ ٹرائی کر سکتے ہیں، اور یہ بہت ہی امیزنگ اور زبردست جو ہے نا ایک ٹرک ہے، ٹھیک ہے۔ جب بھی آپ ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں تو آپ ان لسٹ اپلوڈ کریں۔ جب آپ ان لسٹ اپلوڈ کریں گے تو 2 گھنٹے آپ رہنے دیں۔ 2 گھنٹوں کے اندر اگر آپ کا جو ڈالر کا سائن ہے اگر وہ یلو نہ ہوا تو آپ پبلک کر لیں، ٹھیک ہے، اور اگر اس کے بعد مطلب 2 گھنٹوں سے پہلے وہ یلو کلر ہو گیا تو آپ بھائیوں کو کرنا یہ چاہیے کہ تم نیل، ٹائٹل اور ٹیکسٹ ڈسکرپشن آپ یہ چینج کر لیں۔ جب آپ یہ چینج کریں گے تو تھوڑی دیر بعد جو ہے نا اس کے اوپر میں نے ویڈیو بنائی ہے، اس ویڈیو کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں بھی مل جائے گا، وہ بھی آپ ان کو فالو کرتے ہوئے آپ بھائیوں کو سمجھ آ جائے گا۔ تو جن بھائیوں کا بھی چینل بڑا ہے، ٹھیک ہے، 10,000 سے زیادہ ہے، تو یہ یوٹیوب والوں نے ان کے لیے نکالا ہوا ہے، یہ جو میں آپ بھائیوں کو ان لسٹ کا بتا رہا ہوں۔ لیکن اگر آپ کا نیو چینل ہے آپ کر سکتے ہیں، لیکن یوٹیوب کی طرف سے جو ہے یوٹیوب والے نے یہ کہا ہوا ہے کہ اگر آپ کا 10,000 سبسکرائبر ہے تو آپ ویڈیو ان لسٹ اپلوڈ کیا کریں، اور 2 گھنٹے بعد آپ اپنا ویڈیو دیکھیں۔ اگر ڈالر کا نشان یلو ہے تو آپ چینجنگ کر سکتے ہیں، اگر سبز ہے تو پھر ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ تو دوستو مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ بھائیوں کو بہت زیادہ پسند آئی ہوئی ہوگی اور آپ بھائیوں کے لیے بہت زیادہ ہیلپ فل ثابت ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آیا ہے تو یوٹیوب میں لائک کا بٹن ضرور دبائے گا اور شیئر کرنا مت بھولے گا۔ اسی طرح اچھی اچھی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا۔ کسی اور ویڈیو ملتے ہیں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔